क्रिएटिविटी इन असेसमेंट करते हुए हम किस तरह तहलीकी सलाहियत बच्चे की का मुआयना कर सकते हैं, उसका जायज़ा ले सकते हैं। असेसमेंट के लिए मुख्तलिफ़ लफ्ज़ इस्तेमाल हो रहे हैं। इवैल्यूएशन का भी होता है, एग्ज़ाम्स का भी हम इस्तेमाल करते हैं, मेजरमेंट वगैरह। जो भी हो, हमने बच्चे को असेस करना है कि जांचना ये कि बच्चे को समझ आई है, बच्चे को बात का पता है, क्या बच्चा इस कॉन्सेप्ट को, इस टॉपिक को जानता है कि नहीं। अगर हम ये जानना चाहते हैं तो किस तरह हम अपनी असेसमेंट कर सकते हैं ताकि हमें पता चले कि बच्चा ना सिर्फ समझ पाया है बल्कि उसने क्रिएटिवली इस काम को किया है। तो हमें समझना होगा कि क्रिएटिविटी क्या है। हमने देखा है कि क्रिएटिविटी बुनियादी तौर पे एक ऐसी सोच का नाम है जिसके अंदर हम क्या करते हैं, एक से ज़ायद जो है वो हल तजवीज़ करते हैं, जवाब तलाश करते हैं, आइडियाज़ जनरेट करते हैं, यानी मल्टीपल आइडियाज़ जनरेट करना, जिसको हम डाइवर्जेंट थिंकिंग भी कहते हैं, उसका नाम क्रिएटिविटी। और फिर उनमें से चुनना कि भाई कौन सी जवाब जो है, कौन सा आइडिया जो है वो इन सब में से मुनासिब है और रेलिवेंट बनता है। अगर हमने ये काम करना है तो इसका मतलब ये कि हमें अपनी असेसमेंट में कहीं ना कहीं बच्चे की सोच के मुतल्लिक़ सवाल करना है। तो इसका मतलब ये हुआ कि हमें ओपन एंडेड क्वेश्चंस करने चाहिए, ऐसे सवाल जिनके तफसीली जवाब आने चाहिए। ये नहीं उसमें MCQ नहीं, उसमें शॉर्ट नहीं, बल्कि उसमें बेहतर ये कि जो इंशाइया तरज के यानी सब्जेक्टिव किस्म के सवाल हैं जिसमें बच्चा सोचे, अपने ख़यालात का इजहार करे और जो बेहतर चीज़ है उसको पेश करे। मिसाल के तौर पे हम क्या करते हैं, अब एक अरसे सुनते आ रहे हैं अपने स्कूल्स में, लालच बुरी बला है, ग्रीड इज कर्स। वो कुत्ते की वाली मिसाल दे देते हैं, वो कोई और तीन जो दोस्त हैं उनकी मिसाल बन जाती है। इसी किस्म की मुख्तलिफ स्टोरीज हमारे यहाँ टेक्स्ट बुक्स में और स्कूल्स में चलती आ रही। क्या हम इसी मौजू पे स्टोरी यही रहने दें, लेकिन बच्चे को कहें, बच्चे आपने अपनी रोज़मर्रा ज़िंदगी में कोई ऐसा काम देखा हो जिसमें किसी ने लालच किया है और उसको उसकी सज़ा मिली, तो हम क्या कर सकते हैं, बच्चों को सोचने पर मजबूर कर सकते हैं, प्रोवोक कर सकते हैं कि देखो भाई आपको सोचना है। वो इमेजिन करेगा, तसव्वुर करेगा, उसका हाका तैयार करेगा, अपने ज़हन में एक स्टोरी डेवलप करेगा और उस स्टोरी को क्या करेगा, वो फिर ड्राफ्ट करेगा, वो लिखेगा। और फिर आप क्या कर सकते हैं, वो बच्चा भी देख सकता है कि मैंने कितनी अच्छी स्टोरी लिखी, और एक उस्ताद भी क्या कर सकता है, देख सकता है कि उसने कितना अच्छा काम किया, कितनी अच्छी स्टोरी डेवलप की है। तो इसका मतलब हमें ओपन एंडेड किस्म के काम करने चाहिए। तो एक तो स्टोरी होगी। हम अमूमन क्या करते हैं, दरहास से बच्चों को याद करवाते हैं, खतूत जो हैं, लेटर्स जो हैं वो बच्चों को याद करवाते हैं, एसेस याद करवाते हैं। हमें इन चीज़ों से बाहर आना चाहिए, इसमें कोई शक नहीं। इनिशियल स्टेज में बच्चा पढ़ ले, उसकी रीडिंग कर ले, लेकिन हमें एक टॉपिक के ऊपर बच्चे को कहना है कि आप अपने ख़यालात का इजहार करें। और जिस दिन ये बच्चे ने अपने अंदर ये चीज़ डेवलप कर ली कि उसने खुद से एक कॉन्सेप्ट को इमेजिन करना है और उसको लिखना है, और जो मुनासिब होगा वो फिर स्टोरी को डेवलप करता जाएगा, और फिर उस पर उस्ताद को क्या चाहिए, फीडबैक देगा। देखिए, हमारी लर्निंग का जो एक सेंटर पॉइंट है ना, वो फीडबैक है। एक फीडबैक हम आम तौर पे देते हैं, वेल डन, बहुत अच्छा किया भाई। दूसरा, क्या जी तुम्हारा ग्रेड A आ गया, तुम्हारे 10 में से 7 नंबर आ गए, 9 आ गए, 8 आ गए, तुम्हारे 100 में से 70, 80, 90, 95 नंबर आ गए। देखिए, हमें इस किस्म के फीडबैक से अवॉइड करना चाहिए। इसमें कोई शक नहीं कि अगर हम कोई रिटन टेस्ट ले रहे हैं या फिर कोई एग्ज़ाम ले रहे हैं तो उसमें हमने ग्रेडिंग करनी है, लेकिन असल जो काम है वो क्लासरूम के अंदर है और क्लासरूम के बाहर भी, यानी वो चाहे घर में, ग्राउंड में, किसी भी जगह पे। हमने जो बच्चे से काम करवाना है उसको सोचने पर मजबूर करना, उसको गाइड करना। बच्चे इसके जवाब तलाश करो, और एक जवाब नहीं, एक से ज़ायद जवाब तलाश करो।
تو جس دن بچے نے ایک سے زائد جواب تلاش کرنے شروع کر دیے، ایک سے زائد خطوط لکھنے شروع کر دیے، سٹوریز، ایسیز لکھنا شروع کر دی خود سے، وہ بچہ کریٹو ہو جائے گا، وہ رائٹر بن جائے گا، وہ بہت اچھا رائٹر بنے گا۔ اس کی بنیادی وجہ کیا ہے کہ اس نے پہلے سے بہت ساری کہانیاں پڑھی ہیں یا سنی ہیں، اور اس کے بعد اس نے بہت ساری چیزوں کو دیکھنے کے بعد سوچا ہے اور ایک نئی چیز تخلیق کی ہے۔ تو اس قسم کی ہمیں ایکٹیویٹیز کلاس روم کے اندر، وہ چاہے اسائنمنٹ کی شکل میں دیں، وہ چاہے پروجیکٹس کی شکل میں دیں، وہ چاہے سوال کی شکل میں دیں، وہ چاہے ہم کسی بھی انداز میں کہہ سکتے ہیں کہ بھئی آپ کو موبائل فون پسند ہے یا نہیں پسند، آپ کو ریاضی جو ہے وہ مضمون اچھا لگتا ہے یا نہیں لگتا، آپ نے ایک روڈ پہ ایکسیڈنٹ ہوا ہے، آپ اس کو ذرا بیان تو کریں، آپ کا گھر ہے، آپ ذرا بتائیں تو صحیح، آپ کو گھر آپ کا اپنا اچھا لگتا ہے برا لگتا ہے، اس میں کیا ہے، آپ کو اپنا اسکول کیسا لگتا ہے، آپ کو ٹیچر اپنا کیسا لگتا ہے۔ غرض کہ ہم کسی بھی موضوع پہ بچے کو کیا کر سکتے ہیں، گائیڈ کر سکتے ہیں، اسے کہہ سکتے ہیں اپنے خیالات کا اظہار کرو۔ ہمیں ٹیکسٹ بک سے باہر نکلنا ہوگا، ہمیں بچے کی سوچ کو پروان چڑھانا ہوگا، اور اس کے جو آئیڈیاز ہیں ان کو انکریج کرنا ہے۔ اور جس دن اس نے لکھنا شروع کر دیا، اس نے اپنے خیالات بیان کرنا شروع کر دی، وہ چاہے اورل ہے یا ریٹن ہے، اس پہ نہیں جانا۔ اورل ہے بہت اچھی بات، شروع میں اورل ہی کام چلے گا، زبانی سنتے جائیں، اور خاص طور پہ چھوٹے بچوں سے تو بہت کہانیاں سنیں، وہ آپ کو سنائیں گے، نام ہم سنتے ہیں پھلوں کے، سبزیوں کے، اپنے نام سنتے ہیں، کتابوں کے، کسی بھی حوالے سے جانوروں کے نام پوچھتے ہیں۔ لیکن بڑے بچے جو ہیں ان کو ہمیں کیا کرنا ہے، سوال دینے، اور جو ہائر ایجوکیشن پہ ان کو ہم نے ریسرچ کویشچن دینے، وہ سوال جن کا تحقیقی طور پر ہم دلائل اکٹھے کر سکیں، آرگومنٹس دے سکیں، اس کو جسٹیفائی کر سکیں۔ تو ہمیں جو کریٹیوٹی میں سوال پوچھنے، جب کریٹیوٹی کی اسیسمنٹ کرتے ہوں گے، ہمیں بچوں کو کہنا ہے ڈسکس کریں، جسٹیفائی کریں، ایکسپلین کریں، ڈسکرائب کریں، نریٹ کریں، سٹوری ڈیولپ کریں۔ دیکھیں سٹوری ٹیلنگ اتنی اچھی ٹیکنیک ہے ہماری ٹیچنگ پیڈاگوجی میں جس کی کوئی حد نہیں، اور اس کا تصور قرآن مجید میں بہت زیادہ آتا ہے۔ اللہ تعالیٰ نے قرآن میں کس کس قوم کا نبی کا تذکرہ نہیں کیا، اور سب سے خوبصورت جو سٹوری ہے احسن القصص، وہ ہے حضرت یوسف علیہ السلام کی، سورہ یوسف میں آتی ہے۔ تو اس کا مطلب یہ کہ ہمیں سٹوری ٹیلنگ کو استعمال کرنا چاہیے، اسائنمنٹس کو استعمال کرنا چاہیے، پروجیکٹس کو استعمال کرنا چاہیے، بچوں کو دیکھنا چاہیے کہ روزمرہ زندگی میں وہ کیا دیکھتے ہیں۔ دیکھیں سولر سسٹم ہے، بھئی گرمی کس طرح پیدا ہوتی ہے، اندھیرا کس طرح چھاتا ہے، روشنی کس طرح ہوتی ہے، بارش کیسے آتی ہے، ہوا کیسے چلتی ہے، اور آج کے دور میں خاص طور پہ جس طرح موبائل فون ہے، بچوں یہ جو سگنل ہیں یہ کس وقت آتے ہیں، کیسے آتے ہیں، کیا ہوتا ہے، اس کا پروسیس کیا ہے، بوسٹر کہاں پہ لگتے ہیں۔ تو ہمیں کیا کرنے، ایسی چیزوں کو لے کر آگے جانا ہے جس میں بچے سوچیں، جس میں بچے اپنے آئیڈیاز کو کمپوز کریں، اور ٹیچر کو کیا کرنا چاہیے، اس پہ فیڈ بیک دینا چاہیے۔ آپ کو اورل بھی فیڈ بیک دینا ہے اور آپ کو ریٹن بھی فیڈ بیک دینا ہے۔ آپ نے اورل اور ریٹن دونوں بچوں کی اسیسمنٹ کرنی، اور وہ کیا ہوگی کہ بچے آپ نے کام کیسا کیا، یہ نہیں کہ صرف گریڈ لگا کے چھوڑ دینا، بلکہ بتانا ہے بچے آپ نے اس میں کون کون سی غلطیاں کی ہیں، غلطی کو کریکٹ کرنا ہے، صحیح کریں، بتائیں اس کا صحیح لفظ یہ ہوگا، یہ صحیح جملہ ہوگا، یہ صحیح پیراگراف اس طرح لکھیں گے۔ جب آپ اس قسم کے کام کریں گے اور بتائیں گے بچے اگر یہ آپ کی غلطی، یہ آپ کو امپروو کرنا ہے، یہ کریں گے تو آپ کا گریڈ ڈی آئے گا، یہ انکارپوریٹ کریں گے سی بنے گا، یہ کریں گے بی، اے، اور اسی طرح اے پلس چلتا جائے گا۔ اور وہی آپ چاہے نمبرنگ میں کر لیں کہ جی اس سے آپ کے 60% نمبر آ سکتے ہیں، 70، 80، 90۔ تو بنیادی طور پہ کام ایسا ہے جس میں آپ نے ڈائریکشنز دینی ہے، ڈسکرائب کرنا ہے، اور کوشش کریں کہ اورل کے ساتھ ساتھ لازمی طور پہ ریٹن فیڈ بیک دیں۔ لیکن ہمارے جو ٹیچرز ہیں وہ کسی بھی لیول پہ، ہم ریٹن فیڈ بیک بہت کم دیتے ہیں، ہم بہت زیادہ
بولنے پر انحصار کرتے ہیں، اس میں کوئی شک نہیں، اچھی چیز ہے، لیکن جو رائٹنگ چیز ہے وہ ایک جو اسٹوڈنٹ ہے اس کے پاس ہوگی، وہ بار بار اس کو پڑھ سکتا ہے، دیکھ سکتا ہے، امپروو کر سکتا ہے۔ تو ہمارا جو مقصد ہے بنیادی طور پہ اسیسمنٹ کا بچے کی لرننگ کو امپروو کرنا، اس کو ڈگریاں یا سرٹیفکیٹ تو سمیٹو اسیسمنٹ میں ہم دے دیتے ہیں، یعنی ایک ٹرم کے بعد ایگزام جب ہونا ہے، سال کے بعد، 4 ماہ کے بعد، 6 ماہ یا سال کے بعد جب بھی آپ نے ایگزام لینا ہے، وہ تو سمیٹو اسیسمنٹ ہے، اس میں تو ہم ڈگریاں دیتے ہیں، لیکن ہاں اس میں لرننگ امپروو نہیں ہوتی، لرننگ امپروو ہوتی ہے فارمیٹیو اسیسمنٹ میں، اور وہ کیا کرنا ہے، ٹیچر کو فیڈ بیک دینا، اور وہ فیڈ بیک کیسا دینا ہے، ڈائریکشنز دینی ہے، خود گائیڈ کرنا ہے، اسسٹ کرنا ہے، لکھ کے دینا ہے، بچے یہ کام کریں گے تو آپ کے اتنے اچھے نمبر آئیں گے، آپ کی یہ جو اسیسمنٹ ہے وہ اتنی بہتر ہو جائے گی۔ شکریہ۔